तक़ुल्लाह व अस्लिहू ज़ात बैनकुम व अतीउल्लाह व रसूलह इन कुंतुम मोमिनीन। अल्लाह फरमाता है, अल्लाह से डरो और आपस में मोहब्बत से पेश आओ, इख्तिलाफ पैदा मत करो, मोहब्बत से पेश आओ। फिर फरमाता है व अतीउल्लाह व रसूलह, अल्लाह और उसके रसूल की फर्मा बरदारी करो। कब? इन कुंतुम मोमिनीन, अगर तुम ईमान वाले हो। अगर तुम्हारे पास ईमान है तो तुम्हें ये चीज़ मानना पड़ेगी कि एक तो आपस में इत्तेहाद कायम रखना है, अल्लाह और रसूल से डरते रहना है। अल्लाह इरशाद फरमाता कि मोमिन की पहचान है क्या, मोमिन किसको कहा जाता है। देखिए, किसी का भी ईमान माल की बुनियाद पर मजबूत नहीं होता। किसी का भी ईमान माल या ताकत या शोहरत या इज्जत या ख़ानदान का बड़ा होना या ताल्लुकात का ज़्यादा होना, इससे ईमान की मजबूती नहीं होती है। ईमान जो मजबूत होता है बंदे का, वो बस नबी और उसके रसूल पर जान कुर्बान करने से मजबूत होता है। तो अल्लाह ने फरमाया कि तुम अल्लाह से डरो, उसके रसूल से डरो, इन कुंतुम मोमिनीन, अगर तुम ईमान वाले हो तब। ईमान किसे कहते हैं? कुरान ने फरमाया कि मोमिन कौन है। अल्लाह फरमाता इन्नमल मोमिनूनल्लज़ीना इज़ा ज़ुकिरल्लाह वजिलत कुलूबुहुम। ईमान वो है कि जब अल्लाह को याद किया जाए, अल्लाह का जिक्र किया जाए, तो लोगों के दिल कांपने लगे, दिल में खौफ पैदा हो, दिल में इबादत की रग़बत पैदा हो। फिर अल्लाह ने फरमाया एक सिफत तो ये है, और एक सिफत ये है वइज़ा तुलियत अलैहिम आयातुहु ज़ादतहुम ईमाना, और जब उनके सामने हमारी निशानी बयान की जाए या कुरान की तिलावत की जाए तो फरमाया ज़ादतहुम ईमाना, उनका ईमान और मजबूत हो जाए, ईमान ज़्यादा हो जाए, मजबूत हो जाए। वाला रब्बिहिम यतवक्कलून, और परेशानी के आलम में, तंगी के आलम में अपने रब पर मुकम्मल भरोसा करने वाला हो, भरोसा हो मुकम्मल तौर पर। तो फिर फरमाता कुरान, ये मोमिन की पहचान है। उमर फारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु दूसरे खलीफा हैं ये मेरे सरकार के। रात में गश्त करते थे कि मेरे नबी के शहर में कोई ऐसा ना हो कि कोई बच्चा, कोई यतीम, कोई बेवा परेशान ज़दा हो, भूखा सो जाए। और उमर फारूक आज़म की दौरे खिलाफत में ऐसा ना हो क़यामत का दिन मुझसे सवाल किया जाए कि उमर फारूक आज़म तुमको ऐसी सल्तनत, ऐसी बादशाहत अता की थी और तुमको अपने महबूब का अमीर बनाया था, अपने महबूब का नाइब बनाया था, तुम्हें अमीरुल मोमिनीन थे तुम। तो उमर फारूक आज़म रात में गश्त करते रहते थे। एक बस्ती में एक घर के करीब से गुजरे तो बच्चों की रोने की आवाज़ आई, तो पता चला ये बच्चे इस बात पर रो रहे हैं कि खाने के लिए नहीं खाना है ना पानी है। और वहाँ की जो उस घर की जो खातून थी वो उमर फारूक आज़म को कह रही थी, मेरे मौला तूने कैसे बंदे को अमीर बनाया है, उसे यही खबर नहीं है कि कौन भूखा है कौन प्यासा है। उमर फारूक आज़म फरमाते मैं वहाँ से पलटा और बैतुल माल गया, वहाँ से मैंने खाने का सामान लिया, आटा लिया, चावल, घी लिया, और अपने खादिम से फरमाया कि फ़ला मकान पे चलते हैं। उमर फारूक आज़म गए, सारा सामान लेके वहाँ पहुँचे, उस घर में दाखिल हुए तो देखा कि बाकी में छोटे छोटे बच्चे रो रहे हैं। उमर फारूक आज़म ने पूछा, माँ ये बच्चे क्यों रो रहे हैं? कहा, बेटे ये भूख की वजह से बच्चे रो रहे हैं। फरमाया, मैं तो उमर फारूक आज़म की बात कर रही हूँ, क़यामत का दिन होगा और मैं शिकायत उमर फारूक आज़म की अल्लाह की बारगाह में करूँगी। उमर फारूक आज़म ने कहा कि माई ऐसा ना करना, उमर फारूक आज़म भी एक इंसानी है, उसे इतना काम काज है, आराम भी करता होगा, रात में जागता भी होगा, सोता भी होगा, तो मुमकिन है कि उमर फारूक आज़म को तेरी फिक्र ना हो। तो फरमाया फिर अमीर क्यों बने उमर फारूक आज़म? तो लिखा है तारीख के अंदर कि जिस तरीके से छोटे बच्चे रोते थे, उमर फारूक आज़म बच्चा बन के उन बच्चों को हंसाते थे। कहीं ऐसा ना हो क़यामत के दिन यही शिकायत मुझ पे भारी पड़ जाए। कहा, उमर फारूक आज़म ने कहा कि मैं उसको माफ़ फरमा दे। कहा कि उसे माफ़ नहीं करने वाली मैं। ये उमर फारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला ने।
تو ایمان کی پہچان یہ ہے کہ مکمل بھروسہ اپنے رب پر ہو، اور جب اللہ کو یاد کیا جائے تو ان کے دل خوف خدا سے کانپنے لگیں۔ یہ مومن کی پہچان ہے۔ یہ عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، غربت کا زمانہ تھا، آج ہے نا یہ محلات، پہلے محلات کہاں تھے؟ پہلے تو بادشاہوں کو ہوتے تھے محلات، بہت کم لوگ تھے جن کے محلات تھے۔ غربت کا عالم تھا، پھٹا لباس ہے، لوگ ایک ایک جوڑی کپڑے پہ زندگی بسر کرتے تھے، مطلب ایک ایک جوڑی کپڑے پہ۔ آج کا دور ہے، مال کی فراوانی ہے، مال کی کثرت ہے، تو بہت زیادہ آج ہمارے پاس ہے۔ یہ عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ایک خاتون تھی، اس کی 4-5 لڑکیاں تھیں، باپ کا انتقال ہو گیا، بچے یتیم تھے، دودھ کا کاروبار تھا۔ ماں نے اپنی بیٹی سے کہا بیٹی تمہاری شادی بھی ہونا ہے، آخرکار یہ بکری کے دودھ پر کب تک اتفاق کریں گے ہم، شادی تو نہیں ہو سکتی ایسے۔ ماں نے کہا بیٹی ایسا کرو، رات کا وقت ہے، دودھ میں پانی ملا دیا کرو، جب پانی زیادہ ہو جائے گا نا تو مال زیادہ بکے گا تو پیسہ زیادہ آئے گا۔ بیٹی نے ایک جواب دیا کہ امی جان پانی کیسے ملا دوں، عمر فاروق اعظم خلیفہ ہیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ سنتے ہوں۔ ماں نے کہا بیٹی عمر فاروق اعظم یہاں کہاں رکھے ہیں، رات کا ٹائم ہے، عمر فاروق اعظم رات کا ٹائم ہے، یہاں کہاں رکھے ہیں؟ اتفاق سے عمر فاروق اعظم وہیں دروازے پہ کھڑے تھے، کیونکہ میں نے بتایا کہ وہ رات میں سوتے ہی نہیں تھے، چلتے پھرتے رہتے تھے، ہر گھروں کے پاس جاتے، کوئی بندہ پریشان تو نہیں ہے؟ تو بیٹی نے کہا امی جان اگرچہ عمر فاروق اعظم نہیں ہے لیکن وہ اللہ تو دیکھ رہا کہ جس نے عمر فاروق اعظم کو امیر بنا کے بھیجا ہے۔ عمر فاروق اعظم فرماتے جب میں نے یہ بات سنی تو میرے پیروں تلے زمین نکلی، میں اپنے گھر گیا، رات ہی میں اسی وقت گیا اور اپنی بیوی سے فرمایا خاتون ایک بڑی پارسا ابھی تو زاہدہ لڑکی ہے، اگر تو چاہتی کہ اپنے بیٹے کا نکاح کرے تو نکاح کر لیتے ہیں، اتنی عابدہ زاہدہ لڑکی میں نے نہیں دیکھی ہے۔ بیوی نے کہا کہ کہیں رشتے بھی رات میں ملتے ہیں کہ تو مان میرے ساتھ چل۔ عمر فاروق اعظم فرماتے میں اپنی بیوی کو لے کے گیا، اسی دروازے پہ پہنچا۔ عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ اندازہ لگائیے کہ جن کی شان کے مطابق کئی مرتبہ قرآن نازل ہوا، جن کی زبان کے مطابق کئی مرتبہ قرآن نازل ہوا، وہ عمر فاروق اعظم اپنے لڑکے کو لے کے، اپنے لڑکے کا رشتہ لے کے، اپنی بیوی کو لے کے اس خاتون کے یہاں پہنچے جو ضعیف شکستہ حال ہے، پریشان مجبور ناتباہ ہے، کھانے کو صحیح سے کھانا نہیں ہے۔ پہنچے وہاں پر، اور پہنچنے کے بعد دستخط دی، اندر سے آواز آئی کون؟ کہا عمر فاروق اعظم ہے۔ تو کہا کس لیے آئے ہو؟ کہ اس لیے آیا ہوں کہ اگر تو چاہے تو اپنی بیٹی کا نکاح ہمارے لڑکے کے ساتھ کر دے۔ اس خاتون نے جواب دیا عمر فاروق اعظم کیوں مذاق بناتے ہو؟ کہاں آپ عمر فاروق اعظم اور میں کہاں ایک چٹائی، ایک مٹی پر رہنے والی خاتون جس کا شوہر بھی نہ ہو، بچے یتیم ہو، آج کھا لیا کل کی فکر نہ ہو، آج موجودہ کل ہو نہ ہو۔ عمر فاروق اعظم فرماتے ہیں یہ بات مذاق کی نہیں ہے، ہم ارادہ کر کے آئے ہیں کہ تیری لڑکی کو اپنے گھر کی بہو بنا لیں۔ تاریخ میں لکھا ہے عمر فاروق اعظم نے شادی اس لڑکی سے کی کہ جس کے باپ کا انتقال ہو گیا۔ بنیاد کیا تھی؟ تقویٰ۔ بنیاد کیا تھی؟ اللہ سے ڈرنا، تقویٰ ہونا۔ لکھا ہے کہ جب شادی ہو گئی اس سے ایک لڑکی پیدا ہوئی، اس لڑکی سے ایک ایسا لڑکا پیدا ہوا جس کو پوری کائنات عمر بن عبد العزیز کے نام سے جانتی ہے، جو پہلی صدی کے مجدد ہیں۔ اندازہ لگائیے یہ عمر فاروق اعظم کا دور رہا ہے۔ تو اللہ نے فرمایا ایمان والوں کی پہچان یہ ہے وَعَلَىٰ رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ، اور وہ اپنے رب پر مکمل بھروسہ کرنے والا ہوں۔ تنگ دستی میں، پریشانی میں بھی، پریشانی زیادہ دیر تک نہیں رہتی، میں آپ کو بتا دوں، لیکن یہ گوہر، یہ جوہر، یہ جب بھی حاصل ہوں گے جب آپ کا دل نوم ملام ہوگا اور آپ کی رغبت اللہ کی عبادت کی طرف بڑھے گی۔ پھر اللہ فرماتا الذین یقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون، وہ لوگ جو نماز قائم کرتے ہیں اور اپنے مال میں سے کچھ ہماری راہ میں خرچ کرتے ہیں، اولئک ھم المؤمنون حقا، یہی سچے پکے ایمان والے ہیں۔ دھیان رکھ لیں، قرآن نے فرمایا یہی تو ایمان والے ہیں، اس کے علاوہ ایمان والے نہیں ہیں۔ اللہ فرماتا لہم درجات عند ربہم ومغفرۃ ورزق کریم، اور ان کے لیے اللہ کے نزدیک بلند درجے ہیں، عزت والا رزق ہے۔ کن کے لیے؟ جو اللہ سے ڈرتے ہیں،